अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं दुनिया के उस महान वली का जिनका नाम लेते ही दिलों में एक नूर भर जाता है, हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आज हम उनकी ज़िंदगी के कुछ ऐसे रहस्यमय और रूहानी पहलुओं को जानेंगे जो ईमान को ताज़ा कर देते हैं। तो आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, क्या आप जानते हैं हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश कब और कहाँ हुई थी? क्या वो अपनी वालिदा के पेट से ही वली थे और रमज़ान के महीने में बचपन से वो सुबह से शाम तक दूध क्यों नहीं पीते थे? बचपन में खेलकूद से किनारा क्यों करते थे? सिर्फ 10 साल की उम्र में उनके पीछे पीछे फरिश्ते क्यों चलते थे? और जब वो एक दिन बाहर घूमने निकले तो एक बैल ने उनसे ऐसी क्या बात कही थी जो सबको हैरान कर गई? हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सालों तक खंडरों और जंगलों में अकेले क्यों रहते थे? भूखे प्यासे रहकर इबादत में इतने मशगूल क्यों रहते थे? और वो कौन से मौके थे जब शैतान ने उन पर आग फेंकी लेकिन कुछ असर ना हुआ? मेरे अजीज़ दोस्तों, इन तमाम सवालों का जवाब इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो में हम तफसील से जानेंगे। तो चलिए ईमान अफरोज़ सफ़र का आगाज़ करते हैं और दिल की गहराई से कहते हैं या गौस आज़म दस्तगीर। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे बुज़ुर्गों के सरताज हुजूर गौस आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश एक रमज़ान मुबारक की तारीख 470 हिजरी में ईरान के शहर जिलान में हुई। आपके वालिद माजिदा का नाम था सैयद अबू सालेह मूसा जंगी दोस्तों रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और उसकी वालिदा माजिद का नाम था उम्मुल खैर फ़ातिमा सानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। दोस्तों, आपकी नसब ख़ानदान बहुत मुक़द्दस और बरकतों वाली थी। आपके वालिद की तरफ से नसब हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तक पहुँचती है और वालिदा की तरफ से हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तक। यानी आप हसनी भी है और हुस्नी भी है, यानी दोनों नूरों का संगम। मेरे दोस्तों, आपके वालिद हज़रत शेख अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद एक बहुत बड़े वली कामिल थे। एक बार रमज़ान शरीफ के महीने में जब आप सफ़र पर जा रहे थे तो रास्ते में दजला दरिया आया। दरिया पार करते हुए आपने देखा कि पानी में एक सेब बहता हुआ आ रहा है। आपने उसे उठा लिया और रोज़ा खोलने के लिए वही सेब खा लिया। लेकिन जैसे ही सेब खाया आपके दिल में ख्याल आया, अल्लाह, ये सब ना जाने किसका होगा, कहीं मैंने किसी का हक तो नहीं खा लिया। ये ख्याल आते ही आपका दिल कांप उठा और आप डर गए कि कहीं क़यामत के दिन यह मामूली सी गलती अजाब का सबब ना बन जाए। बस इसी वक्त आपने तौबा की और सेब के असली मालिक की तलाश में दरिया के किनारे किनारे चल पड़े। काफ़ी दूर चलने के बाद आपको एक बड़ा बाग दिखाई दिया जिसकी डालियां दरिया की तरफ झुकी हुई थी और हवा से पके हुए फल गिरकर पानी में जा रहे थे। तो आपको यकीन हो गया कि जिस सेब से आपने रोज़ा खोला वो इसी बाग का था। आप बाग के मालिक की तलाश में पहुँचे हज़रत सैयद अब्दुल्ला सुमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास। वो एक बहुत बड़े अल्लाह वली और इल्हाम पाने वाले बुज़ुर्ग थे। उन्होंने अपने दिल के इल्हाम से जान लिया कि ये नौजवान नेक और सच्चा है। उन्होंने फरमाया, ए नौजवान, मैं तेरा कसूर तभी माफ़ करूँगा जब तू मेरे बाग की 10 साल तक देखभाल करेगा। हज़रत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बिना झिझक ये शर्त कबूल कर ली और पूरे 10 साल तक उस बाग की खिदमत करते रहे, जिसका सिला उन्हें अल्लाह ताला ने हुजूर गौसे आज़म जैसे बेटे की सूरत में अता फरमाया। 10 साल पूरे होने के बाद हज़रत अब्दुल्ला सुमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अबू सालेह मूसा जंगी दस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, ए नौजवान, अब भी एक आखिरी शर्त बाकी है। मेरे एक बेटी है मगर उसमें 5 ऐब है। वो अंधी है, बहरी है, गूंगी है, लंगड़ी है और हाथ पांव से कमज़ोर है। अगर तू चाहता है कि मैं तुझे पूरी तरह माफ़ कर दूं तो मुझे उसी से निकाह करना होगा। ये सुनकर हज़रत अबू सालेह के दिल में फ़िक्र पैदा हुई। एक तरफ सेब की माफ़ी का मामला था और दूसरी तरफ ऐसी लड़की से निकाह करना था जिसके इतने ऐब बताए गए। लेकिन फिर आपने दिल में सोचा, दुनिया की ज़िंदगी तो चंद दिनों की है मगर आखिरत हमेशा की है। आखिरकार आपने अदब से अर्ज़ किया, हज़रत, मुझे आपकी बेटी से निकाह मंजूर है। ये सुनकर हज़रत अब्दुल्ला सुमई रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत खुश हुए। उन्होंने आपको सेब की गलती माफ़ कर दी और अपनी बेटी का निकाह आपसे कर दिया। जब निकाह के बाद हज़रत अबू सालेह
اپنی بیوی کے پاس گئے تو انہوں نے دیکھا کہ وہ تو بالکل تندرست، حسین اور نورانی چہرہ رکھنے والی ایک پاک سیرت لڑکی ہے۔ آپ حیران رہ گئے اور باہر آ کر کہا، یہ تو کوئی اور لڑکی لگتی ہے، اس میں تو وہ عیب نظر نہیں آ رہی جن کا ذکر کیا گیا تھا۔ حضرت عبداللہ سمیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکراتے ہوئے فرمایا، یہ میری بیٹی ہے۔ پھر آپ نے اس کے 5 عیب کی اصل حقیقت بیان کرتے ہوئے کہا، جب میں نے کہا کہ وہ اندھی ہے تو اس کا مطلب یہ تھا کہ اس نے کبھی غیر محرم کو نہیں دیکھا۔ جب میں نے کہا کہ وہ بہری ہے یعنی اس نے کبھی غیر مرد کی آواز نہیں سنی۔ جب کہا کہ وہ گونگی ہے یعنی اس نے اپنی زبان سے کبھی بری بات نہیں کہی۔ وہ لنگڑی ہے یعنی اس نے کبھی برے راستے کی طرف قدم نہیں بڑھایا۔ اور جب کہا کہ وہ ہاتھ سے کمزور ہے یعنی اس نے کبھی کسی حرام یا ناپاک چیز کو ہاتھ نہیں لگایا۔ یہ سن کر حضرت ابو صالح کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ آپ نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی پاک دامن عورت عطا کی۔ وہ مبارک بیوی تھی حضرت ام الخیر فاطمہ ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہا، جن کے پاس دامن سے ہمارے بڑے پیر اولیاء کے سردار حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی۔ آپ کا ایک سگا بھائی بھی تھا حضرت ابو احمد عبداللہ، جو عمر میں آپ سے چھوٹے تھے۔ وہ اپنے والدہ کی خدمت میں رہتے اور جیلان کے علماء سے علم حاصل کرتے۔ زبانی ہی کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا۔ میرے دوستو، تمام بزرگوں کا یہ اتفاق ہے کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مادرزاد والی تھے یعنی پیدائش سے ہی اللہ کے ولی تھے، آپ کی ولادت کے وقت ہی ایک عجیب کرامت ظاہر ہوئی کہ رمضان شریف کے پورے مہینے آپ صبح سے لے کر مغرب تک دودھ نہیں پیتے تھے، صرف افطار کے وقت یعنی مغرب کی اذان کے بعد ہی دودھ پیتے تھے۔ یہ کرامت پورے جیلان میں مشہور ہو گئی۔ ہر طرف یہ چرچا ہونے لگی کہ سیدوں کے گھرانے میں ایک ایسا بچہ پیدا ہوا ہے جو رمضان میں دن بھر دودھ نہیں پیتا۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچپن سے ہی کھیل کود میں دور رہتے تھے۔ آپ نے ایک بار اپنے بچپن کا حال بیان کرتے ہوئے فرمایا، جب بھی میں بچوں کے ساتھ کھیلنے کا ارادہ کرتا، مجھے ایک غیبی آواز سنائی دیتی جو کہتی ہے، برکت والے بچے میری طرف آ جا۔ آپ سے ایک بار پوچھا گیا، آپ کو اپنی ولایت کا علم کب ہوا؟ تو آپ نے فرمایا، جب میری عمر 10 سال کی تھی اور میں مکتب یعنی مدرسے پڑھنے جایا کرتا تھا تو مجھے راستے میں فرشتے اپنے پیچھے چلتے نظر آتے، اور جب میں مکتب پہنچتا تو وہ فرشتے کہتے، اسفیہو لی ولی اللہ یعنی اللہ کے ولی کے لیے جگہ خالی کرو۔ یہ آواز وہاں موجود تمام لوگ بھی سنتے تھے۔ ایک دن آپ فرماتے ہیں کہ میں ایک بار شہر کے باہر سیر کے لیے گیا، راستے میں مجھے ایک بیل ملا، اس نے میری طرف دیکھا اور صاف زبان میں کہا، عبد القادر، تجھے اس طرح گھومنے پھرنے کے لیے نہیں بنایا گیا اور نہ ہی تجھے اس کی اجازت دی گئی۔ آپ فرماتے ہیں، ایک بے زبان جانور سے ایسی نصیحت سن کر میرے دل میں اللہ کی محبت کا جوش پیدا ہو گیا اور میں اسی وقت گھر لوٹ آیا۔ میرے دوستو، حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 18 سال کی عمر تک جیلان کے مدرسوں میں علم حاصل کیا۔ آپ نے صرف 7 سال کی عمر میں پورا قرآن پاک حفظ کر لیا۔ ایک دن آپ نے اپنے والد سے عرض کیا، امی جان، اگر آپ اجازت دے تو میں علم دین حاصل کرنے کے لیے باہر جانا چاہتا ہوں۔ والدہ صاحبہ نے مراقبہ کیا اور فرمایا، میرے پیارے بیٹے، میں دیکھ رہی ہوں کہ میری کامیابی بغداد جانے میں ہے۔ مجھے میری جدائی کا غم تو ہے مگر علم دین سے جدائی کبھی برداشت نہیں کر سکتی، اس لیے میں خوشی خوشی تجھے بغداد جانے کی اجازت دیتی ہوں۔ پھر انہوں نے کہا، تیرے والد کے حصے کے جو 80 دینار ہے، 40 تیرے بھائی کے ہیں اور 40 تیرے، تو میرے تیرے 40 دینار تیری گدری کے اندر سے دیتی ہوں۔ پھر والدہ نے وصیت کی، میرے پیارے بیٹے، حالات جیسے بھی ہو کبھی جھوٹ مت بولنا، ہمیشہ سچ کہنا۔ جب آپ سفر کے لیے روانہ ہوئے تو والدہ صاحبہ دروازے تک ساتھ آئی اور آنسو بھری آنکھوں سے فرمایا، میں تجھے صرف اللہ کے لیے اس سفر کی اجازت دیتی ہوں، وہی تیرا محافظ رکشک ہے۔
اور شاید اب یہ چہرہ میں قیامت کے دن ہی دیکھ سکوں۔ اور ڈاکو نے سب کا مال و اصحاب لوٹ لیا۔ اس وقت آپ ایک کنارے کھڑے ہو کر یہ سب دیکھ رہے تھے۔ ایک ڈاکو آپ کے پاس آیا اور پوچھا، لڑکے تیرے پاس کیا ہے؟ تو آپ نے بڑی سادگی سے فرمایا، میرے پاس 40 دینار ہے۔ ڈاکو نے ہنستے ہوئے سمجھا کہ آپ مذاق کر رہے ہیں اور چلا گیا۔ کچھ دیر بعد دوسرا ڈاکو آیا اور وہی سوال کیا تو آپ نے پھر وہی جواب دیا، میرے پاس 40 دینار ہے۔ وہ بھی ہنس پڑا اور آگے بڑھ گیا۔ جب دونوں ڈاکو اپنے سردار کے پاس پہنچے اور یہ بات بتائی تو سردار نے حیرانی سے کہا، اس لڑکے کو میرے پاس لاؤ۔ جب آپ کو سردار کے سامنے پیش کیا گیا تو اس نے پوچھا، سچ بتاؤ تمہارے پاس کیا ہے؟ تو آپ نے اطمینان سے جواب دیا، میرے پاس 40 دینار ہے۔ سردار نے کہا، کہاں ہے؟ آپ نے فرمایا، میری گدری سے سلے ہوئے ہیں۔ جب گدری پھاڑی گئی تو سچ مچ اس میں سے 40 دینار نکل آئے۔ ڈاکو اور ان کا سردار آپ کی سچائی دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ سردار نے کہا، لڑکے تو جانتا ہے کہ ہم ڈاکو ہیں، یہ دینار تو چھپا کر بھی رکھ سکتا تھا، پھر بھی تو نے سچ کیوں بتایا؟ تو آپ نے مسکرا کر فرمایا، کیا میں جھوٹ بولوں؟ میری ماں نے مجھے سخت کرتے ہوئے نصیحت کی تھی، بیٹے حالات جیسے بھی ہو کبھی جھوٹ مت بولنا، ہمیشہ سچ کہنا۔ تو کیا میں چند دیناروں کے لیے اپنی ماں کی بات توڑ دوں، ان کی دعا سے منہ موڑ لوں؟ یہ سن کر سردار کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ وہ بولا، آہا، تم اپنی ماں کا وعدہ نہیں توڑ سکتے، اور ہم ہر روز اپنے رب سے کیے ہوئے وعدے توڑتے رہتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے وہ آپ کے قدموں میں گر پڑا اور توبہ کر لی۔ جب باقی ڈاکوں نے دیکھا کہ ان کا سردار توبہ کر رہا ہے تو انہوں نے بھی کہا، جب تو گناہ میں ہمارا سردار تھا تو توبہ بھی تو ہی ہمارا سردار رہے گا۔ سارے ڈاکوں نے توبہ کر لی، لوٹا ہوا مال لوٹایا اور اب عبادت و ریاضت میں لگ گئے۔ یہ وہی لوگ تھے جن کے بارے میں حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، سب سے پہلے میرے ہاتھ پر توبہ کرنے والے یہی لوگ تھے۔ جب حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغداد شریف پہنچے تو وہاں کی مشہور دارالعلوم جامعہ نظامیہ میں بطور طالب علم داخل ہوئے۔ آپ نے وہاں کے بڑے بڑے عالموں سے علم حاصل کیا۔ علامہ ابو زرقانی، یحییٰ بن علی سے ادب، ابو الوفا علی بن عقیل، محمد بن قاضی ابو یعلا اور قاضی ابو سعید مخزومی سے فقہ و اصول کی تعلیم لی۔ ابو غالب محمد بن حسن بغلانی سمیت قریب 17 محدثین کرام سے حدیث کا علم حاصل کیا اور اس میں مہارت پائی۔ آپ نے قصیدہ غوثیہ فرمایا، میں علم پڑھتا رہا یہاں تک کہ کتب اولیاء کا سردار بن گیا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے تمام کامیابی اور دولتیں عطا کر دی۔ آپ کے طالب علم کے دنوں میں بہت مشکلات آئی۔ بغداد میں نہ تو کوئی مددگار تھا نہ کوئی اپنا، صرف آپ کے والدہ کبھی کبھی کچھ درہم بھیج دیے کرتے تھے جس سے گزارا چلتا۔ آپ نے بھوک پیاس اور تنگی کے حالات میں بھی علم کا دامن نہیں چھوڑا۔ جب علم ظاہری اور باطنی مکمل ہو گیا تو آپ نے ریاضت اور مجاہدہ کا سلسلہ شروع کیا۔ آپ مہینوں تک ویرانوں اور کھنڈروں میں جا کر عبادت کرتے، کبھی صرف پانی سے گزارا کرتے، کبھی دنوں تک کچھ نہ کھاتے، کبھی 40 دن تک بنا کھانا پانی کے لگاتار عبادت میں لگے رہتے۔ حضرت احمد بن یحییٰ نقیل فرماتے ہیں، میں نے خود حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا کہ میں 40 سال تک لگاتار ہر رات عشاء سے صبح تک قرآن ختم کرتا رہا۔ ریاضت کے دور میں کبھی کبھی آپ پر ایسا جذبہ طاری ہوتا کہ جنگلوں میں زور زور سے ذکر کرتے، چلاتے اور خود کو بھول جاتے۔ لوگ آپ کو دیوانہ سمجھتے لیکن آپ حقیقت میں عشق الہی میں مگن ہوتے۔ حضرت شیخ عثمان شریفانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب حضور غوث اعظم عراق کے ویرانوں میں عبادت میں مشغول رہتے تھے تو شیطان ڈراونی شکلیں بنا کر آتا اور ڈرانے کی کوشش کرتا۔ تبھی غیب سے آواز آتی، اے عبد القادر، کھڑے ہو جاؤ، ہم نے تمہیں مضبوط بنایا ہے، ہماری مدد تمہارے ساتھ ہے۔ ایک بار سفر میں جب آپ ایسے جنگل میں پہنچے جہاں پانی بالکل نہ تھا، کئی دن تک پیاسے رہے، اچانک ایک بادل اوپر آیا اور بارش ہوئی۔ پھر اسی بادل سے ایک روشنی نکلی اور ایک آواز آئی، اے ابو القادر، میں تمہارا رب ہوں، میں نے تمہارے لیے حرام چیزیں حلال کر دی ہے۔ آپ نے فوراً
औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा और फरमाया दूर हो जाओ। ये मरदूद शैतान वो रोशनी गायब हो गई। फिर आवाज़ आई, आज तुम अपने इल्म की वजह से मेरे धोखे से बच गए। मैंने पहले 70 औलिया को इसी जगह गुमराह किया। आपने फरमाया, नहीं, मुझे मेरा इल्म नहीं बल्कि मेरे रब का फजल बचा गया, क्योंकि अगर इल्म ही बचा लेता तो तुझे भी बचा लेता। जब पूछा गया, हुजूर आपने कैसे पहचान लिया कि वो शैतान है? तो आपने फरमाया, उसने कहा कि हराम चीज़ें तेरे लिए हलाल कर दी गई है। वहीं से पहचान गया कि वो शैतान है, क्योंकि अल्लाह कभी हराम को हलाल नहीं करता। भाइयों, आपके वालिद का वो वाक़या याद कीजिए जब उन्होंने सिर्फ़ एक सेब खाने से पहले भी सोचा, कहीं ये बिना इजाज़त का तो नहीं। ये हमें सिखाता है कि हलाल हराम का एहतियात ज़रूरी है। आपकी वालिदा उम्मुल खैर फ़ातिमा सानी रहमतुल्लाह अलैह का पाक दामन होना हमारे लिए सबक है। उन्होंने न कभी गैर मर्द को धोखा न सुना, न बुरी बात कही, न बुरा रास्ता अपनाया। उनकी हत्या और पाकीज़गी की उनकी सबसे बड़ी खूबसूरती थी। जब भी आप बचपन में खेलने जाते, आवाज़ आती, ए बरकत वाले बच्चे मेरी तरफ आ जा। इससे हमें सबक मिलता है कि अल्लाह अपने नेक बंदों को बचपन से ही फजूल कामों से दूर रखता है। आपकी माँ ने सफ़र पर भेजते वक्त कहा था, बेटा हालात जैसे भी हो झूठ कभी मत बोलना, और आपने उस वसीयत पर ऐसा अमल किया कि डाकुओं का दिल भी पिघल गया। इससे सबक मिलता है कि सच्चाई में इतनी ताकत है कि वो पत्थर जैसे दिलों को भी मोम बना देती है। और जब शैतान रोशनी बनकर धोखा देने आया तो आपने इल्म और अल्लाह की मदद से पहचान लिया कि गुमराही से बचने का रास्ता सिर्फ इल्म और रब की मदद में है। तो मेरे अजीज़ दोस्तों, उम्मीद है आज की ये कहानी आपके दिल को छू लेगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।